حضرت یوسف علیہ السلام کی جو فلم بنی ہوئی ہے مجھے پہلے خیر پتہ ہی نہیں، لیکن ایسی فلمیں جس میں پیغمبروں کے کردار جو ہے وہ بد کردار لوگوں کو دیے جائیں کبھی نہ دیکھا کریں۔ وہ جو ایکٹنگ کرنے والے ایکٹر ہوں گے کیا خیال ہے آپ کا، وہ فرشتے ہیں؟ یعنی دنیا کے نعوذ باللہ وہ غلط لوگ ہوتے ہیں اور پیغمبر کا روپ دھارے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ایسی فلموں کو نہ دیکھیں، بلکہ بس میں ہو کوشش کریں ایسی فلمیں بند کرانے کی۔